जी, आज हम बात करेंगे शहबाज ज़िद्दी जो कि एफबीआर के साबिक चेयरमैन थे। उसका जो इंटरव्यू जियो पे नशर हुआ है उस हवाले से, और उस इंटरव्यू के उन चीज़ों का अहाता करेंगे जिसके ऊपर दूसरे हमारे दोस्त बात नहीं कर रहे। ये इंटरव्यू मैंने तकरीबन तमाम इंटरव्यू सुना है, और इस इंटरव्यू सुनने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि ये इंटरव्यू हमारे इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ एक सीरियस चार्ज शीट है। इस इंटरव्यू के बाद एक नया पिंडोरा बक्स खुल गया है, और इस इंटरव्यू के बाद बहुत से सवालात लोगों के जहन में हैं। सबसे जो इस इंटरव्यू के अगर हम पस मंज़र में जाएं और उसको सारा अहाता करें तो उसमें यही चीज़ नज़र आ रही है कि हम तो देखते थे कि हमारे मुल्क की जो सियासत है उसमें इस्टेब्लिशमेंट का एक किरदार होता है। फिर हम देखते हैं कि खारजा उमूर और दाखिला उमूर, इसके ऊपर भी जो है हमारी इस्टेब्लिशमेंट का जो एक बहुत ज़्यादा गिरफ्त होती है। इक़्तिसादी तौर पर भी बहुत से फ़ैसले ये करते हैं, लेकिन हमें इससे पहले, इस इंटरव्यू से पहले ये मालूम नहीं था कि टैक्सेस के निज़ाम को टैक्स कम करने के लिए, टैक्स बचाने के लिए भी इस्टेब्लिशमेंट अपना एक किरदार अदा करती है और माफिया के साथ मिलकर इस तरह की चीज़ें करती हैं जिससे मुल्क की इकोनॉमी को नुकसान पहुंचता है। जो उन्होंने सबसे अहम बात की, उन्होंने बलूचिस्तान में जो ईरानी पेट्रोल है उसकी स्मगलिंग के हवाले से बात की, और उन्होंने कहा कि जो ईरानी स्मगलिंग होती है उसके ऊपर जब उन्होंने इक़दामात की, सख्ती की, तो जो सुई कमांड के जो इंचार्ज थे, यानी क्वेटा के जो कोर कमांडर थे, उन्होंने कहा कि आप ज़रा हाथ हौला रखें, इसकी वजह से यहाँ पर अमन व अमान की भी सूरत हाल ख़राब हो सकती है। और 1 करोड़ जो लीटर है ये रोज़ाना की बुनियाद पर ईरान से जो है वो बलूचिस्तान स्मगलिंग होता है, और रोज़ाना 10 अरब रुपए जो है वो टैक्स की मदद में मुल्क को इसका नुकसान पहुँचता है। तो जब इस हवाले से वहाँ के जो हमारे जो साबका जो एफबीआर के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा कि जब हमने इक़दामात किए तो हमें इस हवाले से रोका गया, बल्कि जिस टाइम उन्होंने इक़दामात किए तो उन्होंने कहा कि हमारे क्वेटा में एक कलेक्टर थे, उसको गोली भी मार दी गई थी। तो अब सवाल ये होता है कि ये जो तेल की जो स्मगलिंग है, ये इसके पीछे कौन लोग हैं, कौन से माफिया है, और फ़ौज और हमारे कोर कमांडर क्यों जो है वो इन मामलात में पड़े थे, और उस वक्त के जो कोर कमांडर थे, और उन्होंने उनको क्यों कहा था कि आप जो है इस हवाले से हाथ हौला रखें। तो ये चीज़ें बहुत से सवालात जन्म लेती है। उसके बाद उन्होंने दूसरी बात की जो वो बहुत अहम थी। उन्होंने कहा कि जी प्रॉपर्टी जो टैक्स है वो मैंने 100% करने की कोशिश की। जब वो मैंने बढ़ाने की कोशिश की तो मुझे वहाँ के उस वक्त के जो आर्मी चीफ थी जनरल बाजवा का उन्होंने नाम लिया कि उन्होंने मुझे बुलाया। उन्होंने कहा कि हमारे सारे लोगों का काम ही DHA में फाइलें आगे पीछे करके भेजना होता है, तो आप जब ये इस तरह के प्रॉपर्टी टैक्स लगाएंगे तो इससे तो हमारी दुकानें बंद हो जाएंगी, हमारा काम बंद हो जाएगा, हमारा धंधा बंद हो जाएगा। तो कहता है मैंने मजबूरन इसको फिर कम करना पड़ा। अब आपको बताएं कि हमारे जितनी भी ओवरसीज़ में लोग हैं वो सब जो है वो इन्वेस्ट जब करते हैं तो प्रॉपर्टी में करते हैं, और हमारी जितनी भी जो ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट होती है प्रॉपर्टी में होती है। तो अगर प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगता तो उसका एक फ़ायदा ये होता है कि जो लोग प्रॉपर्टी में वो परचेज़ कर रहे हैं या इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वो कोई ना कोई कारखाने खोलते, किसी और तरफ जाते, प्रॉपर्टी की हौसला शिकनी होती। लेकिन हमने देखा कि प्रॉपर्टी जो माफिया वो इतने स्ट्रांग हो चुके हैं कि एक आर्मी चीफ उसकी सपोर्ट करता है और वो उनको कहता है कि आप टैक्स जो है उसमें कम करें। फिर उसके बाद जो है एक और उन्होंने इंकशाफ किया कि जब रिटेलर जो हैं ये टैक्स बिल्कुल नहीं देते, और जो हमारे देखते हैं कि जितना इनका कारोबार है उसी हिसाब से तो इनका टैक्स बिल्कुल नहीं होता। और जब हमने इनके ऊपर टैक्स बढ़ाने की कोशिश की तो एक हसास इदारे के जनरल ने उनको बुलाया और उन्होंने कहा कि अब मौजूदा माशी हालात ऐसे हैं कि हम जो ताजरों के साथ उनकी मुखालफत मोल नहीं ले सकते, इसलिए आप ये टैक्स वापस लें। ये जो 3 चीज़ें मैंने आपसे बात की है, इससे सवाल ये उठता है कि हम क्या हमेशा से यही गैर मुल्की IMF के फ़ंड के ऊपर हम गुजारा करेंगे, कर्ज़े लेके जो है मुल्क चलाएंगे, और मुल्क के अंदर जो हम टैक्सेस हैं जो बड़े बड़े माफिया हैं उनके लिए हम नरमी करते रहेंगे। इसके बाद उन्होंने सियासतदानों के हवाले से भी बड़ी दिलचस्प बात की, और उन्होंने कहा कि जब उन्होंने ज़री टैक्स लगाया तो उस वक्त के जो वज़ीर ख़ारजा है शाह महमूद कुरैशी वो 40 MNA के साथ उनके पास आए और उन्होंने कहा कि जी आपने ये ज़री
زری ٹیکس نہیں لگا سکتے. آپ سے پہلے بھی لوگوں نے کوشش کی, آپ جو ہے ابھی نئے آئے ہو, اب آپ بچے ہو. انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ بدتمیزی تک بھی کی گئی اور مجھے مجبور کیا گیا کہ میں اس حوالے سے جو ہے وہ ٹیکس سے گریز کروں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ 40 MNA گئے تھے, اس میں پیپل پارٹی کا جو اس وقت کا جو وزیر خارجہ تھا وہ ان کے پاس گیا تھا, وزیر خزانہ کے پاس. ان کے ساتھ MNA جو دوسرے لوگ تھے وہ مسلم لیگ نون کی بھی تھے, پاکستان پیپل پارٹی کے لوگ بھی تھے. یعنی یہ اپنے مشترکہ مفادات کے لیے سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں اپنے, اور حکومت کو جو ہے وہ معاشی نقصان پہنچانے کے لیے اپنے فائدے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد اسی طرح کی ایک اور انہوں نے سٹوری بتائی کہ تمباکو کو جب انہوں نے نیٹ ورک میں جو ٹیکس نیٹ ورک میں ڈالنے کی کوشش کی تو اس وقت کے جو KPK کے جو اسپیکر ہے اسد کیسر, وہ فاٹا کے ارکان کو لے کے اور انہوں نے کہا جی ہم نے تو ٹیکس آپ کو نہیں دینا, آپ نے جو کچھ کرنا ہے کر لیں. اور انہوں نے بالکل ایک حد تک بدمعاشی کی جو ہے وہ رویہ اپنایا. یہ چیزیں ہیں کہ اس میں دیکھیں ہم نے پہلے جو بات کی تھی اس میں ہم نے بات کی کہ جو فوجی جرنیل ہے انہوں نے کیسے دباؤ میں ڈال کر جو ٹیکسز ہے, جو مافیا ہیں جو بڑے بڑے, ان کو انہوں نے سائڈ پہ کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا کہ ہمارے ٹیکس جو ہے وہ کم سے کم کیے جائیں اور یا نہ دیے جائیں. اس کے بعد سیاستدان بھی اسی حصے میں آئے اور اس میں ہم نے دیکھا کہ جو اسد کیسر تھے جب ان کے ساتھ فاٹا کے لوگ آئے تھے اور جو شاہ محمود قریشی تھے ان کے ساتھ لوگ آئے تھے تو وہ کسی ایک سیاسی جماعت کے نہیں تھے, وہ تمام سیاسی جماعتوں کے لوگ تھے, وہ صرف اپنے مفادات کے لیے اکٹھے ہو جاتے ہیں. سب سے اب اس میں جو آخری جو بات تھی وہ سونے کی اسمگلنگ کے حوالے سے انہوں نے کی اور بڑی دلچسپ بات کی, اور انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 1 تولہ سونا بھی امپورٹ نہیں ہوتا, جبکہ پاکستان میں سالانہ 4.5 ٹن سونے کی جو کھپت ہے وہ موجود ہے اور اس کی جو مالیت ہے 80 سے 85 ارب روپے جو ہے سالانہ ہے, اور وہ سارا جو ہے یہ اسمگل ہو کر آتا ہے. اور وجہ یہ ہے کہ ملک میں امپورٹ کی اجازت نہیں ہے. اگر امپورٹ کی اجازت ہوتی تو سونا قانونی طریقے سے آتا اور اس کا جو ہے ملک کے معیشت کو بھی فائدہ ہوتا. اب سوال یہ ہے کہ سونے کی اسمگلنگ میں کون سے لوگ ملوث ہیں, اس کے اوپر بھی تحقیق ہونی چاہیے. اور کیا وجہ ہے کہ سونا امپورٹ نہیں ہو سکتا. ہمارے ہمسایہ ملک ہیں انڈیا, ہم نے دیکھا کہ وہاں پر بھی کسی وقت میں جو ہے سونے کی جو امپورٹ پہ پابندی تھی, لیکن جب منموہن سنگھ آئے تو انہوں نے اس قانون کو تبدیل کیا اور وہاں پہ اب سونا جو ہے وہ امپورٹ ہو سکتا ہے اور اس کا جو باقاعدہ ایک بہت بڑا جو ٹیکس ہے وہ حکومت کو جا رہا ہے. اور حکومت کے معاشی ماہرین کے خیال میں یہ ہوتا ہے کہ اگر سونا امپورٹ کرنے کی پرمیشن دی جائے تو یہ ہوگا کہ لوگ جو ہے قانونی طریقے سے سونا خریدیں گے اور ڈالر ملک سے باہر جائیں گے, لیکن وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ڈالر تو ویسے بھی جا رہے ہیں, اگر آپ ہنڈی کے ذریعے بھی بھیجیں گے خریدیں گے ڈالر تو جا رہے ہیں, لیکن آپ کو جو ٹیکس کی مد میں جو پیسے ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ نہیں ملیں گے. اور اس کے علاوہ بھی اس میں جو مافیا ملوث ہیں, بڑے بڑے نام ہیں اس میں جو حکومتوں میں ہیں, جو جن کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ہیں, تو وہ یہ نہیں چاہتی کہ یہ جو سونا ہے ان کی جو امپورٹ ہے وہ قانونی طریقے سے ہو, کہ ان کا جو دھندا ہے وہ ختم ہو جائے گا. اس چیز سے جو اگر ہم ان کے سارے جو انکشافات سے بھرپور جو انٹرویو کا اگر ہم بغور جائزہ لیں تو اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ کیسے صرف ایک طبقہ جو غریب عوام کا جو طبقہ ہوتا ہے اس کے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے, ان کے اوپر ٹیکس بڑھایا جاتا ہے, لیکن جن سے ٹیکس لینے کی ضرورت ہوتی ہے ان کو ریلیف دیا جاتا ہے. اس میں چاہے وردی والے ہو چاہے ہمارے سیاستدان ہو, یہ سارے ایک پیج پہ ہوتے ہیں, یہ اپنے مفادات کا تحفظ تو کرتے ہیں. اب دیکھیں جی پراپرٹی کا کام زیادہ تر ہمارے جو DHA وغیرہ میں ہوتے ہیں, ہمارے ریٹائرڈ جرنیل وغیرہ ہی کر رہے ہوتے ہیں. ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کے اوپر ٹیکس نہ لگے اور وہ ملک کو اس حوالے سے بے شک نقصان پہنچے, فوجی بھائیوں کو فائدہ ہونا چاہیے. پھر آتے ہیں ہم یہ تیل کی اسمگلنگ کے حوالے سے. سب کو معلوم ہے کہ تیل کی اسمگلنگ میں کون سے لوگ ملوث ہیں, وہاں پہ اس حوالے سے کوئی بات بھی نہیں کر سکتا, اور وہ صرف اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے ملک کی معیشت کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. یہ چیزیں ہیں کہ جو کہ ملک کو مزید تباہی کی طرف لے کے جا رہی ہے. اس کے علاوہ بھی جو زرعی ٹیکس ہے اس میں ہمارے سیاستدانوں کے ساتھ ساتھ ہمارے جو جرنیل ہیں وہ بھی جب ریٹائر ہوتے ہیں تو ان کو جنوبی پنجاب میں سندھ میں مربے ملتے ہیں, اور جب وہ ریٹائرمنٹ کے بعد وہ بھی بڑے بڑے زمیندار کہلاتے ہیں. ان کا بھی انٹرسٹ نہیں ہے کہ اس پہ زرعی ٹیکس جو ہے نافذ ہو, اور ہم نے دیکھا کہ یہ ایک بہت بڑا مافیا ہے.
جو کہ ٹیکس دینے سے گریزاں ہیں۔ تو اگر ہم صرف ان چیزوں میں یہ جو چند چیزیں ہیں، اگر اسی کے اوپر نیک نیتی سے کام کرے اور کسی دباؤ کو بلا طاق رکھ کر صرف وہ ٹیکس کولیکشن کو بڑھا دیں اور ان لوگوں پہ ٹیکس ڈالیں جو ٹیکس نہیں دے رہے ہیں، تو میرے خیال میں پاکستان کے بہت سے معاشی مسائل اس سے حل ہو سکتے ہیں۔ لیکن ہمارے ملک کے اوپر جو مافیا ہے، جو برسر اقتدار ہے، چاہے وہ وردی میں ہو یا بغیر وردی کے ہو، انہوں نے جو ہے اپنے مفادات کے لیے ملک کو معاشی نقصانات پہنچا رہے ہیں، لیکن یہ کس قیمت پہ پہنچا رہے ہیں، اس پر بھی عوام کو سوچنا چاہیے، اور سارا بوجھ عوام پہ ہی کیوں ڈالا جا رہا ہے، یہ بات بھی قابل غور ہے۔